قومی معاملات میں اپوزیشن کا کیسے مقابلہ کیا جائے، تحریک انصاف کی حکومت کا موجودہ حالات میں بیانیہ کیا ہونا چاہیے، وزیراعظم نے ترجمانوں کا اجلاس 25 نومبر کو طلب کر لیا۔ حکومت عوامی سطح پر اپنی گرتی ہوئی مقبولیت کو سہارا دینے اور قومی معاملات میں اپوزیشن کا بھرپور مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ وزیراعظم عمران خان نے کور کمیٹی کے بعد کل حکومتی اور پارٹی ترجمانوں کا اجلاس طلب کر لیا۔ حکومتی اور پارٹی ترجمانوں کا اجلاس کل شام 6 بجے پرائم منسٹر آفس میں طلب کیا گیا ہے، جس میں موجودہ حالات کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ یہ بھی طے کیا جائے گا کہ حکومت کا بیانیہ کیا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ اجلاس میں اپوزیشن کے پروپیگنڈا سے نمٹنے اور عوام میں اپنی ساکھ کی بحالی کے لیے لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ حکومت اور پی ٹی آئی کے ترجمانوں کے اس اہم اجلاس میں حکومتی کارکردگی، معاشی کامیابیوں اور سیاسی امور پر بھی بات چیت ہوگی، جبکہ وزیراعظم عمران خان فورن فنڈنگ کیس پر پارٹی ترجمانوں کو بریفنگ دیں گے اور انہیں کور کمیٹی کے فیصلوں سے بھی آگاہ کریں گے۔